ایک دو جگہ کر کے پڑھے سرکار وفا میں تقریبا چار رنگ بیچ پڑھا میرا چوتھا رنگ سرکار وفا کا مختصر ترین میں وہ عرض کرنا چاہوں گا. دوستوں میں روڈیو خود میں چوتھے رنگ کی جگہ میں بزنے ہوں سرکار وفا کا پردہ وہ ہوں چار دیر درتے جڑا مومن دو بندہ دے اٹھن تے پریشان تھی وے وہ سیاں علی ایک بانی تے دو جناز ممبر کہ انہاں دی ڈیوٹی ہے بانی آون وچ نہ ہوندا جناز ممبر ہی ٹھیک ہے. بہرحال میں بیان چار دیر درتے پڑھدا رہنا تو سن ایک سو کہ میں کتنے ٹائم دے وچ جناب کو دعا کر دیا میں چار دی عدد تے پڑھدا رہا چار دی آمد حق ملو بھائی سرکاری وفا دی چار دی آمد کوئی مشکل ہے کوئی پریشانی ہے چار چند دی نیاز شروع کرو سرکاری وفا دی ہر چند دی چار خرید انہیں بھی تو بڑا چار جوانی آوے سے بس تو سن دیکھو جی تھوڑے گھر کے حالات بدل گئے چار دی امن چار سال سہر پالے چار دی امن چار سال آلیا بی بی پالے چار سال بابے نال کوفے رہے چار طریقے نال سرکار وفا جنگ لڑے میں پھر اجا بھی کچھ بندے پیچھے لے دے بیٹھے میں یو میرو دیکھ تے میرو دیکھ میں تے پڑھنی ہی نہیں. ہاں چار دی امن چار سال سہن پا لے چلو اتنے لفظ آکھاں تو میں میرے بھائی دا کہ سرکاری وفا اپنی امن تو دیکھ کر دیں امن تو سمجھ نہیں آتی آلیا بی بی جب سکے بہرام کو دعا کریں تو بے لفظ نال کریں جب محبوب کریں تو بے لفظ نال جب حسنین کو دیکھیں تو دیں تو سب بوں جی وہ جب میں کو دیکھیں تو دیں جے تک تو جیویں تو تک میں جیویں جے تک میں جیویں چار سال پالے میں باس جی بسم اللہ ہمیں سمجھ نہیں آتی آلیا بی بی جب سرکار حسنین کو دعا کریں چار سال سہن پاتے چار سال بابے نقوفے چار طریقے میں سرکار وفا جنگ یہ میرے لفظ نہیں ذات بھائی میں تمہیں آخ میں پڑھتا پیا منا پلس ان آپ کو انہوں نے تحقیق ہو سی چار دفعہ میدان میں شبیر بھیجے چار دفعہ جناب عباس اپنے گھوڑے کو دریا چ داخل کیا جلا بھی چا کے گھوڑے کو دریا چ داخل کریں گے بت چلے تو چڑھے ہیں بت نو لگ تو دیکھ کے دیں اسے تو مان ہے چار دفعہ گھوڑے کو دریا چ داخل کیتا نے سائیں دی عزت واسطے ناراض نہ تھی نے میں کو منبر دی قسم میرے المال شیر دی لاش دے چار حصے دی میرے بندے روندے پئے ہو دو شہیدن جنہاں دے جنازے برآمد رہی تھی میرے بندے آئے کر کے روندے پئے ہو پرانی ہزار دار بیٹھے ہو دو جنازے نہ نیچے ہو سکتے
مليار ماري شهر ده جنازاني خدا علم هو ده يا ميري مولا حسين ده جنازاني خدا سو جناه هو ده میرے پر بچو جائنا نور جنازے کیوں فائنہ ہی دی اللہ کیا